बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने 24 घंटों से कम वक्त के अंदर 2 बार तकरीरें की हैं और इन दोनों तकरीरों के अंदर अमेरिका का कबाड़ा किया है। अब आप कहेंगे कि अमेरिका को उससे क्या फ़र्क पड़ता है या अमेरिका के लिए इमरान खान की तकरीर से क्या फ़र्क है या क्या मानी रखती है, तो मैं आपको खबर ये देना चाहता हूं कि फ़र्क पड़ता भी है। और स्टेट डिपार्टमेंट और इसके अलावा जो वाइट हाउस है उसकी वजाहतों तक बात नहीं रही, क्योंकि पाकिस्तान फ्रंट फुट के ऊपर खेल रहा है और अमरीकी सदर के खास नुमाइंदे जिन्होंने अफगानिस्तान और इस सारे सिनेरियो के अंदर मामला संभाला है, वो पाकिस्तान की फौज के हेडक्वार्टर GHQ पहुंचे हैं, जहां पे उन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात की है। और इस मुलाकात के हवाले से अफवाज पाकिस्तान ने क्या बताया है आपको ये भी बताऊंगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के अंदर कुछ सीनियर सहाफियों के साथ मुलाकात की है और इस सीनियर सहाफियों वाले वफ्द के हवाले से इमरान खान ने इतवार के रोज सियासी धमाका करने का ऐलान कर दिया है। इमरान खान अब मजीद कौन से कार्ड्स ले आए हैं? पंजाब असेंबली का इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि कल इजलास बुला लिया गया है, कल प्रोसीजरल चीजें होंगी। संडे के रोज जिस दिन तहरीके अदम एतमाद हो रही होगी उसी दिन पंजाब के अंदर वजीर आला का इंतखाब हो रहा होगा, तो अपोजिशन यहां पर भी डिवाइडेड होगी, सेंटर के अंदर भी डिवाइडेड होगी। लेकिन इस सारी सूरत हाल के बावजूद अब इतवार का क्या इमरान खान के पास कार्ड है? मैंने कुछ सहाफियों से जिस मुलाकात का हिस्सा थे उनसे बात की है, वो क्या बात करते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर चल के, बल्कि तीसरे नंबर के ऊपर चल के इमरान खान अपनी जबान से खुद मान गए हैं कि न्यूट्रल अब न्यूट्रल नहीं रहे। उनके सामने कुछ ऑफर्स रखी गई हैं कि खान साहब इस मसले का हल निकालें और इसमें से एक ऑप्शन मान लें। और मैं आपको इससे भी एक खतरनाक जो बात बताने वाला हूं वो ये है कि इमरान खान बहुत खतरनाक काम करने जा रहे हैं। खतरनाक काम जरा इमेजिन करें कि वो तमाम लोग जो इस कंस्पायरेसी का पार्ट हैं, जिन्होंने अमरीकियों से मुलाकात की है या किसी ना किसी इस अमल का हिस्सा है, अगर कल तहरीक इंसाफ की हुकूमत उन सबको गिरफ्तार कर ले जिसमें तहरीक इंसाफ के अपने भी लोग हों, तो फिर क्या होगा? ये डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। पहले नंबर के ऊपर कौम से खिताब किया, अमेरिका का नाम लिया, कहा जी अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है। कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया और उसके बाद जो अमेरिकी सिफारतकार नाज़िमुल उमूर हैं उनको दफ्तर खारजा तलब किया गया। दफ्तर खारजा तलब करने के बाद उनसे एहतजाज किया गया और आज फिर सिक्योरिटी डायलॉग के अंदर अमेरिका की फिर तबीयत इमरान खान ने साफ की। और उसके बाद आप ये माने या ना माने, स्टेट डिपार्टमेंट और जो इस वक्त व्हाइट हाउस है वो वजाहतें देने के ऊपर मजबूर है। जो स्टेट डिपार्टमेंट है वो कह रहा है जी हम पाकिस्तान के अंदर जारी सियासी अमल की हिमायत करते हैं। भाई आपका इस अमल से क्या ताल्लुक? आप क्यों हिमायत करते हैं? अगर मिसाल के तौर पे पाकिस्तान की हुकूमत गिर जाए तो आप उसकी हिमायत कर रहे हैं। आप ये एक तरफ कह रहे हैं हमने नजर रखी हुई है, तो आपका काम ये सियासी अमल की हिमायत करना नहीं, आपका काम अपने काम से काम रखना है जो पाकिस्तान इस वक्त कह रहा है। लेकिन इस सारे सिनेरियो के दौरान पाकिस्तान क्या बैकफुट के ऊपर है? बिल्कुल भी नहीं। पाकिस्तान खुल के बात कर रहा है, पाकिस्तान एक सॉवरेन कंट्री होने का सबूत दे रहा है और पाकिस्तान अपने मफादात के ऊपर खुल के बात कर रहा है। जिस तरह इमरान खान कह रहे हैं कि ये टर्निंग पॉइंट है, डिफाइनिंग मोमेंट है। कल जिस तरह इमरान खान ने अपनी तकरीर के अंदर भी ये लफ्ज इस्तेमाल किया। अब अमेरिका के साबिक मंदूब ज़ल्मे खलीलजाद, अब ये नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, ज़ल्मे खलीलजाद ने ये जो तालिबान हुकूमत का एग्रीमेंट था, इस सारे मामले के अंदर ज़ल्मे खलीलजाद का ही रोल था। और ज़ल्मे खलीलजाद को अमेरिका ने उनके मनसब से हटाया, उनको बहुत ज्यादा कहा गया जी उन्होंने प्लेट में रख के जो है वो अफगानिस्तान के तालिबान को अफगानिस्तान दे दिया। उसके अंदर भी पाकिस्तान की बहुत बड़ी अचीवमेंट है जो अमेरिकन हमें आंखें दिखाते हैं। वहां पे हमने इनको खूब घुमाया और अपनी मर्जी से हम जो चाहते थे हमने वो करवाया, जो पाकिस्तान की कामयाबी है। अब यही ज़ल्मे खलीलजाद जो है इस्लामाबाद आए हुए थे जनाब, ये सिक्योरिटी डायलॉग का हिस्सा थे। उसी सिक्योरिटी डायलॉग की जो एक निशिस्त है उसके अंदर इमरान खान ने आज फिर कहा रूस के हवाले से और ताकतवर मुल्क के हवाले से, और कहा कि हम आपके गुलाम नहीं है। वहां पे अमेरिका का नुमाइंदा सामने बैठा था। यानी कल तो आप ये कहेंगे ना कि इमरान खान ने कौम से खिताब किया था तो उसमें ये कह दिया कि जी हम आपके गुलाम हैं, आप हमें बताएंगे कि हम किसके साथ ताल्लुकात रखें, किसके साथ जाएं या ना जाएं। लेकिन आज तो ज़ल्मे खलीलजाद जो बाइडेन का खास नुमाइंदा है,
آج اس کانفرنس کے اندر موجود تھا، تو اس زلمے خلیلزاد کو اب آئیڈیا ہو گیا کہ پاکستان کس ڈائریکشن کے اوپر سوچ رہا ہے، پاکستان کے اندر لیڈرشپ کس قسم کی ہے، یہ کیا کرنے والے ہیں. تو یہ فوری طور پہ آج جی ایچ کیو پہنچا، جہاں پہ اس نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی ہے. اور جنرل باجوہ والی جو ملاقات ہے، اس ملاقات کے بعد آئی ایس پی آر نے اعلامیہ جاری کیا ہے. انہوں نے تصدیق کیا جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ملاقات ہوئی ہے اور باہمی مشاورت کے جو مسائل ہیں اس کے اوپر گفتگو کی گئی ہے، جو کہ ایک معمول کا حصہ ہے. لیکن عمران خان بھی بہت ایکٹیو ہیں، عمران خان بھی ان چیزوں کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. اور اسلام آباد میں آج عمران خان نے کچھ سینئر صحافیوں کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور یہ جو آج وفد گیا عمران خان سے، کافی دیر بات چیت ہوتی رہی. اسی وفد کے سامنے عمران خان نے کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے. اور پھر عمران خان نے ایک اور بات کی ہے، اور وہ ہے آڈیو لیک سے متعلق. یعنی آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر عمران خان کی کوئی آڈیو لیک بھی آپ کے سامنے آ سکتی ہے. خان صاحب کے مطابق ان کی جو اپوزیشن ہے، ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے کے لیے ایک آڈیو لیک منظر عام پہ لا سکتی ہے، اور عمران خان نے خود ہی بتا دیا ہے کہ اپوزیشن یہ کام کرنے والی ہے. اچھا، اس وفد کے اندر مجیب الرحمان شامی صاحب موجود تھے. میں نے مجیب الرحمان شامی صاحب سے آج ذاتی طور پہ بات چیت کی ہے، وہ میرے پروگرام کا بھی آج حصہ تھے. تو مجیب الرحمان شامی صاحب نے آج اس حوالے سے بتایا کہ یہ بات درست ہے، عمران خان یہ ساری باتیں انہوں نے کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے. لیکن ایک بات انہوں نے کی کہ عمران خان، میں نے ان سے پوچھا کہ عمران خان کی باڈی لینگویج کیسی تھی، جس پہ انہوں نے مجھے بتایا کہ عمران خان بہت پر امید تھے، لیکن ان کے وزراء کے چہرے لٹکے ہوئے ہیں. لیکن ایک بات ان سے میں نے پوچھی کہ اوورال تحریک انصاف کیا سوچ رہی ہے، خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں. ان کے مطابق خان صاحب نے آج ان کے سامنے یہ کہا ہے کہ جناب وہ اتوار کے روز سیاسی دھماکہ کریں گے. اور کامران خان نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے یہ بات کی ہے کہ اپوزیشن نے جو تجویز مسترد کی ہے، کیونکہ عمران خان خود مان گئے ہیں کہ نیوٹرل اب نیوٹرل نہیں رہے. مثال کے طور پہ انہوں نے ارشد شریف کو انٹرویو دیا، اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے میرے سامنے 3 آپشنز رکھے. پہلی یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے اوپر عمل درآمد ہو جائے، دوسری یہ ہے کہ عمران خان استعفیٰ دے دیں، تیسری یہ ہے کہ جنرل الیکشنز کال کر لیے جائیں. عمران خان نے کہا جی میں استعفیٰ تو نہیں دوں گا، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب صرف ایک بہترین راستہ اس سے نہیں ہو سکتا کہ ہم جنرل الیکشنز کے اوپر چلے جائیں. اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو بات نیوٹرل والی ہے اب نیوٹرل والا معاملہ نہیں رہا. اچھا، اس کے بعد چونکہ جنرل باجوہ کے ساتھ عمران خان کی 2-3 ملاقاتیں ہوئیں اور خطاب سے پہلے کی بات ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپوزیشن نے یہ مانا ہے کہ ایک اہم شخصیت نے ان کے ساتھ رابطہ کیا ہے. اور میرے پاس خبر یہ ہے کہ فیٹ کے اندر شاید عسکری قیادت میں سے کوئی اپوزیشن کے لوگوں سے ملا ہے. مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی سائیڈ لے رہے تھے، مقصد یہ تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ چونکہ نئی گورنمنٹ آ بھی جائے تو وہ گورنمنٹ چل نہیں سکے گی. اس لیے اب چونکہ دونوں جانب سے اپوزیشن کے اوپر یہ الزام ہے، انہوں نے صرف یہ نہیں بتانا کہ ہم نے گورنمنٹ گرا لی ہے، ہم نے گورنمنٹ بنا لی ہے، ساتھ یہ بھی بتانا ہے کہ جناب ہم نے یہ گورنمنٹ امریکہ کی مرضی اور امریکہ کی مدد کے بغیر گرائی ہے، جس کی بنیاد کے اوپر ان کے اوپر بھی دباؤ ہے. آج آپ نے شہباز شریف کو دیکھا، جو کال آئی تو اس کے اندر وہ مشاورت والی بات کر رہے جی صحافیوں، ہم اپنے باقی جو اتحادی ہیں ان کے ساتھ مشاورت کریں گے. اب میں آپ کے سامنے کچھ خطرناک چیزیں لے کے آنے والا ہوں. جس طرح کامران خان نے کہا کہ اتوار کے روز عمران ایک ایسا ترک کا پتہ کھیلیں گے، پھر کہاں تحریک عدم اعتماد، پھر کہاں پرامن انتقال اقتدار، پھر ایک کیاس ہوگا، ایک افراتفری ہوگی. اب وہ عمران خان کے پاس کیا کارڈ ہے. لیکن ایک بات اس وقت صورتحال سامنے آئی ہے. ایک آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم ہیں، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا، اور بیرسٹر فاروق نسیم کی جگہ کے اوپر اب فواد چودھری جو ہیں ان کو وزارت قانون کا چارج دے دیا گیا. اب فواد چودھری صاحب خود بھی ایک وکیل ہیں اور اس لیے ان کے سامنے یہ منصب رکھا گیا. اب اس وقت صورتحال کیا ہے، میں آپ کے سامنے معاملہ یہ رکھنے والا ہوں کہ تحریک انصاف ایک خطرناک کام کرنے جا رہی ہے اور اس کے اوپر مشاورت کی جا رہی ہے. وہ خطرناک کام کیا ہے؟ وہ خطرناک کام یہ ہے، چونکہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی یہ کہہ چکی ہے کہ یہ جو مراسلہ ہے جس کے اندر تحریک عدم اعتماد کی بات ہے، یہ پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت ہے. تو اس لیے عمران خان چونکہ کہتے ہیں قومی سلامتی کے خلاف ہے اور پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی ہے، اور یہ جو اپوزیشن کی لیڈرشپ ہے یہ اس سازش کا حصہ ہے. اس لیے تحریک انصاف کی ایک اور بھی سوچ ہے، جو منحرف ارکان ہیں وہ بھی اس سازش کا حصہ ہیں. اور پھر اس کے علاوہ میں نے آپ کو ایک اور خبر دی تھی کہ کچھ پاکستان کے پولیٹیشنز، جس میں تحریک انصاف کے لوگ ہیں اور کچھ اپوزیشن کے لوگ جو ہیں وہ امریکی ڈپلومیٹس کے ساتھ ملے ہیں. اس بنیاد کو سامنے رکھتے ہوئے تحریک انصاف اپوزیشن کی گرفتاریاں کرنے جا رہی ہے. ان گرفتاریوں کے حوالے سے زرداری صاحب بھی شامل ہیں، مولانا فضل الرحمان بھی شامل ہیں، شہباز شریف جو وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی شامل ہیں.
بلاول بھٹو زرداری اور منحرف ارکان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، جنہوں نے بھی امریکہ کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں سفارتکاروں کے ساتھ۔ لیکن یہ قانونی طور پہ شاید ٹھیک ہو، لیکن سیاسی لحاظ سے یہ بہت تباہی مچائے گا اور حالات قابو سے باہر ہو سکتے ہیں۔ تحریک انصاف کے اندر بھی لوگ ایسے ہیں جو عمران خان کو روک رہے ہیں، کس طرف نہ جائیں بلکہ کوئی اور راستہ دیکھیں۔ اب تک کی اپڈیٹس تھی، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔